علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہم افتح علینا حکمتک وانشر علینا رحمتک یا ذا الجلال والاکرام۔ ہم نے سبق نمبر 30 مکمل پڑھ لیا ہے۔ آج ہم سبق نمبر 31 پڑھیں گے انبیاء کرام کے تعلق سے۔ جس طرح پڑھاؤں اس طرح آپ بلند آواز میں پڑھے۔ کل انبیاء کرام کم و بیش 1,24,000 یا تقریباً 2,24,000 ہے۔ کتنے ہیں؟ 2,24,000 ہے۔ روایتوں میں 1,24,000 بھی ہے کم و بیش، اور 2,24,000 بھی ہے کم و بیش۔ کم یا تو جب بھی ہمیں بولنا ہے کم و بیش کا لفظ استعمال کرنا ہے۔ 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام، ٹھیک ہے، یا 2,24,000 کم و بیش انبیاء کرام۔ چلے آگے بڑھتے ہیں۔ تمام انبیاء پر ایمان لانا ضروری ہے۔ تمام انبیاء ایمان لانا ضروری ہے۔ تمام انبیاء پر ایمان لانا ضروری ہے۔ تمام انبیاء پر ایمان لانا ضروری ہے۔ ان میں سے کسی ایک کا انکار کرنا بھی سب کا انکار کرنا ہے۔ کسی ایک کا بھی انکار کر دیا تو سب کے انکار کرنے کے برابر ہے، اور ایمان لانا سب پر ضروری ہے۔ تمام انبیاء کرام پر بھی ایمان لانا ضروری ہے۔ اگر کسی ایک کا بھی ہم نے انکار کر دیا تو ہم کافر، ٹھیک ہے، ہمیں سب پر ایمان لانا ہے، کسی ایک کا بھی انکار ہم نہیں کر سکتے۔ اولو العزم انبیاء کرام 5 ہے۔ اولو العزم انبیاء کرام 5 ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ پانچ انبیاء کرام، اولو العزم انبیاء کرام۔ پہلے حضرت ماشاء اللہ، پہلے حضرت دوسرے حضرت تیسرے حضرت موسیٰ علیہ السلام، چوتھے حضرت اور پانچویں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماشاء اللہ۔ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں دنیا کا سب سے بڑا طوفان آیا تھا۔ سوال کرتا ہوں، جواب دینا۔ دنیا کا سب سے بڑا طوفان کس کے زمانے میں آیا؟ طوفان سب سے بڑا آیا حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں دنیا کا سب سے بڑا طوفان آیا تھا۔ آگے بڑھتے۔ انسانوں میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، اور ہم سب انہی کی اولادیں ہیں، ٹھیک ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد، تمام انسان جتنے بھی ہیں وہ سب حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہے۔ اب آگے لکھتے ہیں، آگے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا فرمایا۔
किस चीज से पैदा फरमाया? मिट्टी से। मिट्टी से। मिट्टी। खाक है, हम खाक है, ठीक है। मैंने कहा था ना, अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है, ठीक है। हम खाक के हैं और हमें खाक में मिल जाना है, इसलिए हमें अपने आप को उस तरह से संवारना है जिस तरह से इस्लाम ने हमें संवारने का हुक्म दिया। जैसे माँ बाप का अदब व एहतराम करना, नमाजों की पाबंदी करना, गुनाहों से बचना, जिंदगी ऐसी गुजारना कि अगर हम चले तो हमें चलता हुआ देखकर लोग ये कहने पर मजबूर हो जाए, वो देखो आशिक रसूल जा रहा, वो देखो दीवाना ख्वाजा गरीब नवाज जा रहा, वो देखो दीवाना गौसे पाक जा रहा। तो ये कब होगा? हमें अमल करना होगा, हमें नमाज की पाबंदी करना है, बड़ों का अदब करना है, छोटों से मोहब्बतें करना है, और हम करेंगे इंशाअल्लाह। अबुल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब है। अबुल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब है। अबुल बशर यानी तमाम इंसानों के बाप, अबुल बशर, ठीक है। बशर यानी इंसान, ठीक है ना। अबुल बशर यानी तमाम इंसानों के बाप। ये क्या किससे कहा गया? हजरत आदम अलैहिस्सलाम। अच्छा, अबुल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कहा गया। और अबुल अरवाह, अबुल अरवाह एक इमाम साहब है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। उन्होंने ही मुझे बात कही थी, मैंने कहीं पढ़ी नहीं है, पर उन्होंने कहा था अबुल अरवाह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं, तमाम रूहों के बाप। अबुल अरवाह, अबुल अरवाह, अबुल अरवाह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं कि उन्होंने मुझे बताया था। यूसुफ लाहौरी साहब है, मक्का मस्जिद में खिदमत अंजाम दी है, बहुत टाइम तक उन्होंने इमामत की है। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, उनकी उम्र दराज करे, ये उन्होंने मुझे बताया था। आगे बढ़ते हैं हम। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाने से पहले, हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाने से पहले जन्नत में रहते थे, जन्नत में रहते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में रहते थे और आपकी बीवी का नाम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम हजरत हव्वा, हजरत हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। हजरत हव्वा, हजरत हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। आदम अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम, ठीक है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को 7 लाख ज़बानों का इल्म था, 7 लाख ज़बानों का इल्म था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को 7 लाख ज़बानों का इल्म था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारे प्यारे नबी, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल पाक से है, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल पाक से है। और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम कौन है? ये जिन्हें हजरत इस्माइल जबीउल्लाह कहते हैं। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की आप औलाद है, हजरत इस्माइल जबीउल्लाह, ठीक है। और इब्राहिम खलीलुल्लाह, खलील का माना होता है दोस्त। इब्राहिम खलीलुल्लाह यानी अल्लाह के दोस्त, इब्राहिम खलीलुल्लाह। और उनकी औलाद हजरत इस्माइल जबीउल्लाह। और उनकी नस्ल पाक से कौन? हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा का नाम हजरत हाजिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है।
حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کا نام حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ آپ سے دونوں سوال ہو سکتے ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کا نام کیا ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کا نام کیا ہے؟ ٹھیک ہے، آپ کو صحیح آنسر پہ ٹک لگانا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام بابل میں پیدا ہوئے۔ بابل میں پیدا ہوئے۔ کہاں پیدا ہوئے؟ بابل میں۔ اچھا، خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لقب ہے۔ خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لقب ہے۔ خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لقب ہے۔ یہ ہمارا سبق نمبر 31 مکمل ہو چکا ہے الحمدللہ۔ اب صرف اور صرف 4 سبق اور باقی ہے، 32، 33، 34 اور 35۔ ہمارے 35 سبق مکمل ہو گئے تو ہم کمپٹیشن کے لیے مکمل طور پر تیار ہو گئے۔ میں اپنی پوری کوششیں کر رہا ہوں، انشاءاللہ 15 سے 20 دن کے اندر یہ 4 سبق بھی ہم مکمل پڑھ لیں گے۔ پھر آپ کے پاس جو وقت رہے گا ان وقتوں میں ان کو آپ دیکھ کر مضبوط کیجئے گا، اچھے سے تیاری کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ علم دین کا حاصل کرنا فرض ہے، لہٰذا اس فرض کو بخوبی نبھائے، خود بھی علم حاصل کرے اور دوسروں تک بھی پہنچائے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔